हॉरर स्टोरी विद RS के तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। यहाँ ये बात शेयर करती चलूँ कि अगर आपके पास कोई हैरत अंगेज कहानी या फिर कोई वाकयात मौजूद हैं तो आप हमें सेंड कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आइए कहानी का आगाज करते हैं। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। मेरे वालिदैन का एक कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया था। मेरे लिए इस गमगीन वक्त को गुजारना बहुत तकलीफदेह था। फिर मेरे मामू और खाला ने बड़ी मुश्किल से मुझे शादी के लिए तैयार किया। मैं शादी के लिए बिल्कुल भी तैयार न थी, लेकिन मेरे रिश्तेदारों ने मुझे कायल कर ही लिया। लिहाजा मैंने शादी के लिए हामी भर ली। अब्बा की जायदाद की मैं अकेली वारिस थी। कारोबार को संभालने के लिए भी कोई होना चाहिए था। फिर मेरी शादी शारिक से तय पा गई। शारिक बहुत अच्छे और नेक आदमी थे। हम अच्छे तरीके से जिंदगी गुजारने लगे। एक दिन शारिक ऑफिस के लिए घर से निकले तो मैंने बोरियत से बचने के लिए एक किताब को पढ़ना शुरू कर दिया। मैंने किताब का सफ़ा पलटा और किताब पढ़ना शुरू कर दी। अचानक मेरे कानों में कुछ आवाज़ सुनाई दी। मैंने गौर किया तो लगा कि कोई कह रहा है कि अपनी जान प्यारी है तो यहाँ से भाग जाओ। ये सुनकर मैं डर गई और फौरन किताब को बंद कर दिया और फौरन चेहरा धोने के लिए वॉशरूम में भागी। जैसे ही मैंने मुंह धोकर शीशे में देखा तो शीशे पर खून आलूद हाथ के निशान दिखाई दिए। मैं डर कर पीछे हट गई और वहां से भागकर मैं पड़ोसन आंटी के घर चली गई। साबरा आंटी ने जैसे ही मेरी शक्ल देखी तो परेशान हो गई और पूछने लगी कि बेटा क्या हुआ है, मगर मैंने उनको कुछ ना बताया। मैं इनके घर शाम तक बैठी रही। जब शारिक आए तो मैंने इनसे इजाज़त लेकर जाने का कहा। मैं भागी भागी शारिक के पास गई और इन्हें सब कुछ बता दिया, मगर उन्होंने इसे मेरा वहम करार दिया और कहा कि मेरे साथ चलो, घर में कुछ भी नहीं है। मैं उनके साथ अंदर दाखिल हुई, मगर मुझे शदीद डर लग रहा था। शारिक ने अंदर जाकर वॉश बेसिन को देखा तो इस पर कोई खून आलूद हाथ के निशान मौजूद नहीं थे। देखा, यहाँ तो कुछ भी निशान नहीं है, ये तुम्हारा वहम ही था। मैं बज़ाहिर तो मुतमईन हो गई, लेकिन मैं अब भी बहुत डरी हुई थी। मैं रात भर करवटें बदलती रही और शारिक आराम से सोते रहे और ना जाने कब मेरी आंख लग गई। रोज़ सुबह मैं खुद उठती हूँ, मगर शारिक ने इस दिन मुझे उठाया और कहा कि क्या हुआ है, आज इतनी देर तक कैसे सो रही हो, मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। मैं जल्दी जल्दी नाश्ता बनाने लगी। शारिक मुझे अलविदा कहकर ऑफिस के लिए निकल गए। मैं इन्हें छोड़कर अंदर आ गई और अंदर आकर सोफे पर बैठकर मैगजीन पढ़ने लगी। मैगजीन पढ़ते हुए मुझे अचानक किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने चौंक कर इधर उधर देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। मैंने सोचा शायद बाहर से कोई जा रहा होगा। मैं दोबारा मैगजीन पढ़ने लग गई कि अचानक मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे कान की लौ को टच किया हो। मैं घबराकर उठ खड़ी हुई। मैं पहले से ही बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, इसलिए उठकर घर से बाहर जाने लगी। जैसे ही दरवाजे के पास पहुंची तो वहाँ एक बच्ची और एक औरत दिखाई दी और दोनों के माथे से खून बह रहा था। मैं वहीं रुक गई और मेरे मुंह से आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। मैं एकदम फर्श पर गिरी और बेहोश हो गई। जब मेरी आंख खुली तो मैं बिस्तर में थी और शारिक और मेरी खाला फरखंदा मेरे सिरहाने खड़े थे। मैंने उठना चाहा तो उन्होंने मुझे उठने से मना कर दिया कि अब तुम सिर्फ आराम करो और खाला फरखंदा तुम्हारे साथ ही रहेंगी। मैं रफ्ता रफ्ता संभलती गई और चलने फिरने लगी। खाला की मौजूदगी मेरे लिए बहुत अच्छी साबित हुई। इस बात को एक हफ्ता गुजर गया और सब कुछ ठीक चल रहा था। फिर शारिक ने बताया कि खाला कल वापस जा रही हैं। मैंने इस बात में सर हिला दिया। दूसरे दिन शारिक खाला का सामान लेकर गाड़ी में रखने लगे और मैं खाला फरखंदा से गले मिलकर अलविदा कहने के लिए बाहर जाने लगी। जब वो दोनों गाड़ी में बैठकर चले गए
تو میں واپس گھر کی طرف مڑی اور جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو حیرت سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ پھر وہی عورت اور بچی مجھے نظر آئے۔ میں وہیں کھڑی کی کھڑی رہ گئی اور میں نے کپکپاتی آواز میں پوچھا، تم کون ہو اور کیا چاہتی ہو؟ میرے پوچھتے ہی وہ دونوں پھر غائب ہو گئیں۔ میں نے دروازہ کھول کر صابرہ آنٹی کے گھر جانے کا ارادہ کیا اور لاک کو گھمانے لگی، مگر دروازہ کسی طرح کھل کر نہ دیا۔ میں نے لاکھ کوشش کی کہ یہ دروازہ کھل جائے، لیکن وہ نہ کھلا، اور مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں پیچھے سے وہ دونوں نہ آ جائیں۔ میں نے سوچا کہ پچھلے دروازے سے باہر چلی جاؤں، اور میں نے اس طرف بھاگنا شروع کر دیا کہ اچانک میرے قدموں میں ایک کتاب آ کر گری اور آواز آئی کہ اسے پڑھو۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے۔ میں کتاب اٹھانے سے ڈر رہی تھی۔ اچانک کسی کی چیختی چنگھاڑتی ہوئی آواز آئی کہ اسے پڑھو، اور میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کتاب کو اٹھا لیا۔ میں نے کتاب کو ڈرتے ڈرتے اٹھایا اور اس کو کھولا۔ اس میں کچھ تحریر تھا۔ تحریر کچھ اس طرح سے تھی: میرا نام رشدہ ہے اور میری بیٹی کا نام ماہا۔ میں بہت دکھ کے ساتھ اس ڈائری کو لکھ رہی ہوں۔ یہ میری دوسری شادی ہے۔ میری بچی ماہا میرے پہلے شوہر سے ہے۔ میرے شوہر کی ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی تھی۔ ان کے دوست نے میری اور میری بچی کی دیکھ بھال کی، اور ایک وقت آیا کہ اس دوست نے میری بچی کو اپناتے ہوئے مجھ سے شادی کر لی۔ میرے سابقہ شوہر ایک بزنس مین تھے، اور ان کے جانے کے بعد میری ساری پراپرٹی ماہا کے نام ہو گئی تھی۔ شادی کے بعد میرے دوسرے شوہر نے ماہا کو لیگلی اڈاپٹ کر لیا۔ پہلے تو مجھے یہ سمجھ نہ آیا، مگر دھیرے دھیرے مجھے اس کے ارادے سمجھ میں آنے لگے۔ وہ مجھے اور میری بیٹی کو ختم کر کے ساری جائیداد ہڑپ کرنا چاہتے تھے، اور جب مجھے یہ بات سمجھ آئی تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس نے ہمیں مارنے کی ساری پلاننگ کر لی تھی۔ اس نے اپنا ایک ایکسیڈنٹ پلان کروایا ہوا تھا، اور ہماری کڈنیپنگ بھی۔ ہمیں جہاں رکھا گیا تھا وہاں ہماری چیخوں کو سننے والا کوئی بھی نہ تھا۔ ہم دونوں وہاں سسک سسک کر جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ میں چاہتی ہوں کہ اس درندے کو بھیانک سزا ملے۔ تم ہی ہو جو ہماری مدد کر سکتی ہو، اس لیے کہ تم میرے شوہر کو بہت اچھے سے جانتی ہو۔ یہ سن کر میں حیران ہو گئی کہ میں کیسے جانتی ہوں، اور بے خیالی میں میں نے اگلا صفحہ پلٹا تو میرے ہوش اڑ گئے، اور ایسا لگا کہ آسمان ٹوٹ کر میرے سر پر گر گیا ہے، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں شارق، رشدہ اور ماہا کا فیملی فوٹو تھا۔ اصل میں شارق نے ہر جگہ یہی بات کر چرچا کیا ہوا تھا کہ رشدہ کے بوائے فرینڈ نے اس کا ایکسیڈنٹ کروایا اور رشدہ کو اپنے ساتھ لے گیا۔ جیسے ہی میں نے اس کتاب کا ایک صفحہ پلٹا تو اس پر لکھا تھا کہ اگلا شکار تم ہو۔ ابھی میں نے پڑھا ہی تھا کہ مجھے ایسا لگا کہ کسی کے قدموں کی آواز آئی ہے۔ مجھے ایسا لگا کہ کسی کے قدموں کی آواز آ رہی ہے۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو مجھے شارق نظر آئے۔ ان کے ہاتھ میں چاقو تھا اور وہ میری طرف لپکے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کر پاتے، رشدہ نے پیچھے سے آ کر ان کے سر پر گلدان کھینچ مارا، جس سے وہ بے ہوش ہو گئے۔ رشدہ اور ماہا مجھے دوبارہ نظر آئیں۔ رشدہ نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا کہ میں اگر چاہتی تو خود بھی اسے مار سکتی تھی، مگر میرا مقصد دنیا کو اس کا اصل چہرہ دکھانا تھا اور تمہاری جان بھی بچانی تھی۔ میں نے جلدی سے کمرے کو لاک کیا اور پولیس کو فون کر دیا۔ پولیس کو ساری تفصیلات بتائیں، اور پولیس نے تفتیش کر کے لاشوں کو بھی برآمد کر لیا۔ پھر جب میں واپس گھر آئی تو مجھے رشدہ اور ماہا دونوں نظر آئیں۔ ان کے سکون اور مسکراہٹ کو دیکھ کر میں بھی خوش ہو گئی۔ میں اس سارے واقعے میں رشدہ اور ماہا کی بے حد شکر گزار ہوں۔
کہ انہوں نے مجھے شارق کے بھیانک چہرے سے روشناس کروایا اور میری غیبی مدد کی، ورنہ میں یہ راز کبھی نہ جان سکتی تھی۔ شارق اپنے انجام کو پہنچ گیا اور وہ دونوں بھی پرسکون ہو گئیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کامنٹ کر کے شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔